مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ جن لوگوں کو انگور پسند ہوتے ہیں ان میں سے اکثر کا خیال ہوتا ہے کہ بغیر بیج کے انگور زیادہ مزیدار ہوں گے، لیکن آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی کہ بیج والے انگور صحت کے لیے زیادہ مفید ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو ان کے فوائد کا علم ہو جائے تو اگلی بار آپ بازار سے صرف بیج والے انگور ہی خریدیں گے۔ آئیے آپ کو انگور کے بیج کھانے سے صحت کو ملنے والے ان گنت فوائد سے آگاہ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ڈپریشن کے لیے، 2010 میں کی جانے والی ایک تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ انگور کے بیجوں میں ایسے کمپاؤنڈ پائے جاتے ہیں جن کی وجہ سے سیروٹین اور ڈوپامین کا لیول بڑھ جاتا ہے، جس سے دماغ کو سکون ملتا ہے اور ڈپریشن میں کمی آتی ہے۔ اس کے بعد اضافی وزن سے نجات، ہمارے جسم میں فاسد مادے اکٹھے ہونے سے وزن میں غیر ضروری اضافہ ہوتا ہے، لیکن انگور کے بیج استعمال کرنے سے ان نقصانات سے بچا جا سکتا ہے اور انہیں استعمال کر کے وزن کو کنٹرول میں رکھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد کینسر کے خلاف فائدہ، ان بیجوں میں موجود کمپاؤنڈ کی وجہ سے کینسر کے خلاف مدافعت پیدا ہوتی ہے۔ کچھ تحقیقات کے ابتدائی نتائج میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ انگور کے بیجوں کی وجہ سے کینسر کم ہوتا ہے اور نئے کینسر سیلز نہیں بنتے۔ دل کی مضبوطی کے لیے ایک تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ انگور کے بیجوں میں یہ خصوصیت موجود ہوتی ہے کہ ان کے استعمال سے ہمارا برا کولیسٹرول کم ہوتا ہے اور دل کی شریانیں کھلی رہتی ہیں، اس کی وجہ سے دل کی دھڑکن درست رہتی ہے اور ساتھ ہی دل کے دورے کے امکان بھی کم ہو جاتے ہیں۔ جھریوں کے لیے وقت گزرنے کے ساتھ انسان کی جلد پر جھریاں بننے لگتی ہیں اور بڑھاپے کے آثار پیدا ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ انگور کے بیج کھائیں گے تو یہ امکانات کم ہونے لگیں گے۔ بڑھاپے سے بننے والی جھریوں کو روکا نہیں جا سکتا، لیکن اس عمل کو سست کیا جا سکتا ہے اور اس مقصد کے اصول کے لیے انگور کے بیج انتہائی مفید ہیں۔ ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ ان بیجوں میں وٹامن سی اور اینٹی آکسیڈنٹ کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے، جس کی وجہ سے بڑھاپا دیر سے آتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ۔